در مصطفیٰ پر صدا کر کے دیکھو، در مصطفیٰ پر صدا سدا ارت دیکھو۔ وہ بھرتے ہیں جولی، وہ سنتے ہیں زاری، وہ بھرتے ہیں جولی، وہ سنتے ہیں زاری، سدا تو کوئی گدا کر کے دیکھو، سدا تو کوئی گدا کر کے دیکھو، سدا تو کوئی گدا کر کے دیکھو، درے مصطفیٰ پر سدا کر کے دیکھو، درے مصطفیٰ پر سدا ہوگی جو بھی دعا کر کے دیکھو، نرد ہوگی جو بھی دعا کر کے دیکھو۔ فرشتے کریں گے حیا پھر تمہاری، فرشتے کریں گے حیا پھر تمہاری، نبی محترم کی حیا دیکھو، نبی محترم کی حیا ہر دیکھو، درے مصطفیٰ پر صدا ہر دیکھو، درے مصطفیٰ پر صدا ہر دیکھو، ہوگی جو بھی دعا ہر دیکھو، عجابت کے در کو کھلا پاؤگے تم، وسیلے سے ان کے دعا کر کے دیکھو، وسیلے سے ان کے دعا کر کے دیکھو، درے مصطفیٰ پر صدا کر کے دیکھو۔ وہ ہر ایک حسرت نکالیں گے فوراً، ہر ایک حسرت نکالیں گے فوراً، مدینے کی جانب ندا ہر دیکھو، مدینے کی جانب ندا ہر دیکھو، مدینے کی جانب ندا ہر دیکھو، کرے مصطفیٰ پر صدا ہر دیکھو، بڑا پیار دیں گے وہ دیدار دیں گے، بڑا پیار دیں گے وہ دیدار دیں گے، بڑا پیار دیں گے وہ دیدار دیں گے، کبھی تم لبوں کو توبہ کر کے دیکھو، کبھی تم لبوں کو توبہ کر کے دیکھو، درے مصطفیٰ پہ صدا کر کے دیکھو۔ صحابہ آئے گا تم کو پیغام ان کا، صحابہ
وہ پیغام ان کا رسول خدا کی ثنا ہر کسی رسول خدا کی ثنا ہر کسی رسول خدا کی ثنا ہر کسی درے مصطفیٰ پر صدا ہر کسی درے صدا کر کے دیکھو نرد ہوگی جو بھی دعا کر کے دیکھو درے مصطفیٰ پر صدا کر کے دیکھو. درے مصطفیٰ پر صدا کر کے دے.